बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज हम बात करेंगे वाक़या मेराज के बारे में। वैसे भी आज लैलतुल मेराज है। अल्लाह सुब्हान तआला कुरान हकीम में सूरह इसरा में इरशाद फरमाते हैं, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलुम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी, कि पाक है वो ज़ात जो ले गया एक रात अपने बंदे को मस्जिद हराम से दूर मस्जिद अक़सा की तरफ। अगर ये बात किसी इंसान की तरफ मंसूब होती तो बात कुछ और थी, और अगर ये फ़ेल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी मंसूब होता तो भी बात कुछ और थी। अब ले जाने वाली ज़ात वो ज़ात है जो हर ऐब से और हर बुराई से पाक है, लिहाजा इस ज़ात के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं कि वो अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा और मस्जिद अक़सा से सिदरतुल मुंतहा तक ले जाए और फिर वापस मस्जिद हराम में ले आए। बाज़ रिवायात में आता है कि इस पूरे अमल के दौरान अभी वज़ू का पानी बह रहा था, और बाज़ रिवायात में आता है कि कुंडी आपके मकान की अभी हिल रही थी, जिस दौरान अल्लाह सुब्हान ताला ने आपको ये सारा सफ़र करवा दिया। मैं अपने पास से कुछ भी कहूँगी तो कोई कमी या ज़्यादती हो सकती है, लेकिन हम इस कदर खुशनसीब उम्मत हैं कि हमारे पास इस वाक़े के बारे में बहुत सी अहादीस मौजूद हैं, और इनमें से एक मुफस्सिल हदीस जो मैं आपके सामने बयान करने जा रही हूँ, और इसका वाया तकरीबन कुरान करीम से मिलता जुलता है। इस हदीस के रावी हज़रत मालिक बिन सासा हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये एक अंसारी सहाबी थे, और ये उनकी वाहिद हदीस है जो उन्होंने बयान की, और इनको इस हदीस से इस कदर मोहब्बत थी कि उन्होंने इसके एक एक लफ्ज़ को महफूज किया। इस हदीस को और भी बहुत से सहाबा इकराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर रिवायत किया है, जिनमें हज़रत अनस बिन मालिक भी शामिल हैं। हज़रत सासा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ख़ुद सुनाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि मैं हतीम में लेटा हुआ था कि अचानक मेरे पास एक आने वाला आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इशारा किया और कहा कि यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरे सीने को चाक किया गया, यानी हलक के गढ़े से लेकर ज़ेरे नाफ तक सीना चाक किया गया, और मेरा दिल निकाला गया। फिर एक तश्त लाया गया सुनहरी जो ईमान से भरा हुआ था, फिर इससे मेरे दिल को धोया गया। इसके बाद इसको वापस लौटा दिया गया, और फिर उस ज़ख़म को भी सी दिया गया। एक और रिवायत में है कि इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे जिस्म को ज़मज़म के पानी से धोया गया, और इसमें हिकमत और ईमान को भर दिया गया। फिर मेरे पास एक चौपाई को लाया गया जो कि खच्चर से कुछ छोटा था और गधे से कुछ बड़ा था। इसका नाम बुर्राक था। मुझे इस पर सवार किया गया। फिर मेरे साथ जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए, यहाँ तक कि वो आसमान दुनिया तक पहुँच गए, यानी पहले आसमान तक। इस हदीस में आसमानी सफ़र का ज़िक्र है। अब दूसरी रिवायत में ज़मीनी सफ़र का जो हिस्सा रह गया था वो मैंने दूसरी रिवायत से इसमें जमा किया है, यानी पहले ज़मीनी सफ़र है जो मस्जिद अक़सा तक है। रिवायत में आता है कि मैंने अपने खच्चर यानी बुर्राक को वहीं बांधा जहाँ अंबिया इसको बांधा करते थे। फिर बहुत से लोग मेरे इर्द गिर्द जमा हुए, और मैं मुंतज़िर था कि कौन नमाज़ पढ़ाएगा। इसी दौरान जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मेरे हाथ को पकड़कर आगे किया मुझे, और मैंने नमाज़ पढ़ाई। और फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया कि तमाम अंबिया जो दुनिया में मबूस हो चुके हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपनी इमामत में नमाज़ पढ़ाई। फिर जब पहले आसमान पर पहुँचे और वहाँ दस्तक दी गई, आसमान को खोलना चाहा और पूछा गया कि कौन है, तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया कि क्या उन्हें बुलाया गया है, तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि जी हाँ। इसके बाद इनको मरहबा कहा गया और कहा गया कि क्या ही अच्छे हैं जो लाए गए हैं, और फिर उसका दरवाज़ा खोला गया और मैं इससे आसमान में दाखिल हुआ, और वहाँ मेरी मुलाकात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे कहा कि ये आपके जद्द अमजद हैं, इनको सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और कहा कि खुशामदीद है सालिहा बेटे और सालिहा नबी पर।
پھر مجھے اور اوپر اٹھایا گیا اور جبرائیل نے مجھے پہنچایا جہاں تک مجھے پہنچانا تھا۔ میں دوسرے آسمان پر پہنچا اور پھر وہی سوال و جواب ہوئے، اور پھر آسمان کا دروازہ کھولا گیا اور وہاں میری ملاقات ہوئی حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے۔ میں نے انہیں سلام کیا اور انہوں نے سلام کا مجھے جواب دیا اور کہا کہ خوش آمدید ہے صالحہ بھائی اور صالحہ نبی پر۔ پھر اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے مجھے اور اوپر اٹھایا اور میری تیسرے آسمان پر ملاقات ہوئی حضرت یوسف علیہ السلام سے۔ اس کے بعد میری چوتھے آسمان پر ملاقات ہوئی حضرت ادریس علیہ السلام سے۔ پانچویں آسمان پر میری ملاقات ہوئی حضرت ہارون علیہ السلام سے، اور چھٹے آسمان پر میری ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ جب میں آگے بڑھنے لگا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رونے کی آواز آئی۔ اس پر ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو کیا چیز رلا رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے رونا آ رہا ہے کہ یہ نوجوان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے بہت بعد آپ کی بعثت ہوئی، اور میرے بہت بعد آنے کے باوجود ان کی امت کے لوگوں کی جنت میں داخل ہونے کی تعداد میری امت سے بہت زیادہ ہوگی۔ یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حسد کا عنصر نہیں ہے، بلکہ امت سے محبت اور اس کی محرومی کا احساس ہے، جس کا بیان انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا۔ پھر مجھے اور بلند کیا گیا، یعنی 7ویں آسمان تک میں پہنچا، اور وہاں میری ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ میں نے ان کو سلام کیا اور انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا۔ پھر مجھے اور بلند کیا گیا، یہ سدرۃ المنتہا ہے جس کا ذکر سورہ اسراء میں کیا گیا ہے۔ اسی سدرۃ المنتہا کے پاس جنت المأویٰ ہے، جس کا وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے نیکوکار بندوں سے کیا ہے کہ وہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے۔ پھر مجھے اور اوپر لے جایا گیا، یعنی بیت المعمور تک۔ بیت المعمور 7ویں آسمان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اصل گھر ہے، جس کا سایہ دنیا میں خانہ کعبہ ہے۔ پھر میرے سامنے 3 برتن لائے گئے، ایک میں دودھ تھا، ایک میں شراب اور ایک میں شہد۔ میں نے دودھ والا پیالہ اٹھایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے توصیح کی کہ آپ کا انتخاب درست ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فطرت انسانی کے قریب ترین چیز کا انتخاب کیا ہے، اور اسی فطرت پر آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور اسی پر آپ کی امت ہوگی۔ ایک روایت میں آتا ہے اور حدیث میں بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کے وقت 3 چیزیں تحفے کے طور پر دی گئیں۔ پہلی چیز 50 نمازیں تھیں، دوسری چیز سورہ بقرہ کی آخری آیات جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تحفے کے طور پر آپ کی امت کو دی، اور تیسری چیز جو آپ کو دی گئی وہ یہ تھی کہ آپ کی امت کے گناہ کبیرہ بغیر توبہ کے معاف کر دیے جائیں گے۔ اسی روایت میں آتا ہے کہ جب آپ واپسی پر آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی اور آپ نے ان کو نمازوں کے بارے میں بتایا، تو انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس واپس جائیں اور نمازوں میں کمی کروائیں۔ یہ ہے وہ واقعہ معراج۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس آئے مسجد اقصیٰ، وہاں سے مسجد حرام، اور وقت بالکل نہیں گزرا، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کائنات کے وقت کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تھما دیا۔ اس کے بعد جو ہنگامہ ہونا چاہیے تھا وہی ہوا۔ صبح جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے، تو بہت سے مومنین اور صادقین صحابہ اکرام کا ایمان متزلزل ہو گیا۔ کفار نے اپنی بغلیں بجانا شروع کی کہ ہمیں موقع مل گیا ہے۔ چنانچہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتحان لینے کے لیے آپ سے طرح طرح کے سوال کرنا شروع ہو گئے کہ اچھا، اگر تم مسجد اقصیٰ گئے تھے تو یہ بتاؤ کہ مسجد اقصیٰ کے ستون کتنے ہیں، اس میں کتنی کھڑکیاں ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں گھبرا گیا، کس کس کو یاد رہتا، لیکن اچانک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے سامنے مسجد اقصیٰ کو کر دیا۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے جنت اور جہنم کے نظارے کو بھی پیش کر دیا۔ اب میں دیکھ کر بتا رہا تھا اور لوگ تنگ ہو رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر سوال کا جواب مشاہدے سے دیا۔ لوگ بھاگ کر حضرت ابوبکر صدیق کے پاس گئے کہ اگر یہ اس بات کا انکار کر دے تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔
روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر نے بھی یہ سن کر ایک بار جھرجھری لی، لیکن پھر پوچھا کہ کیا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ارشاد فرما رہے ہیں، خود بتا رہے ہیں؟ تو لوگوں نے تالیاں بجا کر کہا کہ ہاں وہ خود کہہ رہے ہیں۔ تو اس پر ابو بکر نے کہا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ خود ارشاد فرما رہے ہیں تو 100% صحیح ارشاد فرما رہے ہیں۔ میں روزانہ یہ مانتا ہوں کہ ایک فرشتہ آسمان سے آپ کے پاس آتا ہے، اور اگر ایک دن ایک فرشتہ آپ کو آسمان پر لے گیا تو اس میں کون سی کوئی بڑی بات ہو سکتی ہے؟ آپ ابو بکر صدیق کا یہ بیان کرنا تھا کہ جس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو صدیق اکبر کا لقب سے نوازا، اور آپ کا شمار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ کر ہونے لگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔